आदाब। मुझे सख्त दुख हो रहा है उन लोगों पे जो पाकिस्तान के एक दरवेश सिफत वजीर आज़म पे रकीक हमले कर रहे हैं बगैर सच जाने। क्या आपको मालूम है कि वजीर आज़म पाकिस्तान मियाँ नवाज शरीफ का कोई ज़ाती मकान नहीं है? वो रायवंड में जिस घर में रहते हैं वो उनकी वालिदा के नाम है। वो जिस गाड़ी में सफ़र करते हैं वो उनके किसी दोस्त ने तोहफे में दी है। उनका मरी का घर उनकी बेगम साहिबा की मिल्कियत है। उनके जो बरतानिया में या सऊदी अरब में जो असासे बताए जाते हैं वो उनके नहीं हैं, वो उनके बच्चों के हैं। मियाँ साहब और उनके भाई जितना टैक्स अदा करते हैं उससे ज्यादा तो मैं अदा कर चुका हूं, और ऐसे सादा आदमी पे इल्जाम लगा रहे हैं और ऐसी फैमिली पे रकीक हमले कर रहे हैं जो पिछले 80 साल से कारोबार कर रही है साफ सुथरे अंदाज में। पाकिस्तान बनने से पहले क्या क्या कुर्बानियां इस फैमिली ने नहीं दी। 1971 में ढाका फाउंड्री इन्होंने गंवाई। जुल्फकार अली भुट्टो ने 2 जनवरी 1972 को जो फाउंड्री थी इनकी इत्तफाक फाउंड्री लाहौर में वो टेक ओवर कर ली, और 79 में जनरल ज़िया के दौर में उसको खंडरात की शक्ल में वापस किया गया। फिर उसी भुट्टो की बेटी ने 89 में जोनाथन जहाज पकड़ लिया, 50 करोड़ का डैमेज हुआ। आज तक जितने भी कर्जे लिए शरीफ फैमिली ने 5.6 अरब रुपए के कर्जे एक एक पाई सूद और मार्कअप के साथ अदा कर दिए। और अब क्या चाहते हैं? आज तक अपने इख्तिदार को या इख्तियार को अपने कारोबारी मकासद को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन यार इन सारे इल्जामात का ये पनामा पेपर से क्या ताल्लुक है? मैं तो इमोशनल हो गया था सुन के कि मैं तो सबसे पहले बस कर दे पगले, रुलाएगा क्या? अच्छा नहीं, लेकिन ये आप रखने में टिश्यू नहीं है, लेकिन आप इससे काम भी चला लें। ये जो चीजें हैं सर वज़ीर आज़म, इसका पनामा पेपर से क्या ताल्लुक? सर ताल्लुक आपको उस वक्त समझ आ जाएगा जब आप ये चीज समझे कि ये वजीर आज़म नवाज शरीफ ने स्पीच नहीं दी, ये शरीफ खानदान के सरबरा और शरीफ बिजनेस एम्पायर के सरबरा नवाज शरीफ ने पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ था, पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ था पीछे। सर झंडा तो हम भी अपने घरों पे लगा देते हैं, हम वजीर आज़म तो नहीं बन जाते ना। तो ये तो सर एक पर्सनल स्पीच थी, और सर सुनते हुए मुझे नहीं समझ आ रही थी, मैं भी बड़े जज्बात पे काबू नहीं पा सका कि मैं हंसूं, मैं रोऊं, या मैं सो जाऊं, या मैं एक ही वक्त मतलब हंसते रोते सो जाऊं। क्योंकि बोरियत भी थी और सैडनेस भी थी और फ्रैंकली स्पीकिंग फनी भी था। मैं लकी रहा क्योंकि मैंने ये जो है तकरीर नहीं सुनी, और मुझे सिर्फ ये लगा कि वो नाराज हैं। वो शायद इतने ओवर रिएक्ट नहीं किए जितने वसत भाई ने किया, लेकिन ये कि जाहिर है वसत की ट्रेनिंग नहीं है ना सर। मेरे दिल में दर्द है, और दूसरी बात ये कि मियां साहब तकलीफ लग रही है, ये दर्द नहीं है। मियां साहब ने बहुत अच्छा किया कि एक जुडिशल कमीशन जो है वो कायम कर दिया कि भाई जिसको तकलीफ है आके इल्जामात जो है, अब इमरान खान को सबसे पहले पेश होना चाहिए। लेकिन चूंकि वजीर आज़म, अच्छा मैं मियां नवाज शरीफ और वजीर आज़म को आज कंफ्यूज कर रहा हूँ। अब मैं प्राइम मिनिस्टर की बात करूँ। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को मियां नवाज शरीफ पे जो इल्जामात लग रहे हैं उनकी तहकीकात के लिए नैब और FIA है ना। जरदारी साहब पे जब इल्जामात लगे थे तो इन्हीं 2 इदारों को इस्तेमाल किया गया था, कोई अलग से तो कमीशन का सिलसिला नहीं था। टू बी फेयर विद हिम, देखिए FIA और नैब अगर वो करते तो फिर वो कहते कि तो आपके अपने अंडर ही आते हैं, तो आप इनको क्यों और ना सिर्फ ये बल्कि सिर्फ मियां साहब का खानदान जो है वो उसका तो ऑफशोर कंपनीज नहीं है, 200 से ज्यादा पाकिस्तानियों के नाम है पनामा पेपर्स में, और अभी 11 मिलियन है तो पता नहीं कितने आएंगे नाम। 200 जो हैं उन सब की छानबीन जब आपने नैब बनाया हुआ है तो भाई उससे कराइए। जुडिशल कमीशन तो मेरी जान एबटाबाद का भी कायम हुआ था, मिसिंग पर्सन्स का भी कायम हुआ था, तो मेरा ख्याल है। अच्छा दूसरी बात ये कि प्राइम मिनिस्टर साहब के वजीर इत्तलात तो समझ में आते हैं, मियां नवाज शरीफ के वजीर इत्तलात परवेज रशीद क्यों बने हुए? इसलिए कि आज जो इन्होंने तकरीर की है वो आपने सही कहा कि वो हेड ऑफ द फैमिली, इसलिए कि बकौल उनके और उनके रफका ने मना किया था कि आप जो है इस मामले में ना पड़े। अच्छा दूसरी बात, इंटरेस्टिंग बात ये कि जो जुडिशल कमीशन कायम हो गया है
اس میں الزام کیا لے کے آئیں گے؟ الزام تو کوئی ہے ہی نہیں. آف شور کمپنی قائم کرنا جرم تو نہیں ہے. تو یہ ایکسرسائز میری سمجھ میں نہیں آئی. تو سر ظاہر ایک سمپل بات ہے, یا آپ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ لوگ ایکٹ کر رہے ہیں کچھ وہ جو ہے نا ریگولر ایکٹرز کی طرح, کہ آپ یہ کوشچن مطلب دیکھیں کیا کریں, مطلب ان پہ الزام لگا ہے تو وہ اس چیز کو ثابت کریں, یا جو الزام لگا رہا ہے وہ ثابت کریں. دیکھیں نہیں, اگین اگر ہم تھوڑا چیزوں کو سمپلیفائی کریں, آف شور اکاؤنٹ رکھنا کوئی جرم نہیں. ہاں یہ تو کل بھی بات ہو چکی, یہ بات کل ہو چکی ہے, اور یہ بھی بات کل ہوئی ہے کہ جو چیز آپ نے پتہ کرنی ہے, جس کی تحقیقات اہم ہے کہ منی کا روٹ کیا ہے. یو ہیو ٹو فالو دا منی. ٹھیک ہے, انکم یہ جو پیسے وہاں پر ڈپازٹ ہوئے ہیں یہ کہاں سے آئے, کن مقاصد Who's going to follow them? No one can. No one- یہی تو پرابلم ہے نا. تو سر یہ میں نہیں کہہ رہا کہ وہ ریٹائرڈ جج صاحب کیا کر لیں گے جو نیب نہیں کر سکتی ہے, ایف آئی اے نہیں کر سکتی, وہ جج صاحب کیا کر لیں گے. دوسری بات یہ ہے, نہیں کیا یار, کچھ نہیں کیا, سب جائز ہے. ٹھیک ہے, جس ملک نے آپ کو بلندی پہ پہنچایا, ایک انڈسٹریل فیملی بنایا بقول آپ کے, اور آپ نے سارا کا سرمایہ پوری زندگی اسی جگہ سے کمایا ہے یار, یہاں بھی ایکسپورٹ پروسیسنگ ٹیکس فری زونز ہیں. آپ کا مسئلہ اگر یہ تھا آف شور کمپنی کیوں قائم کی جاتی ہے, تاکہ ٹیکس کم لگے. ٹھیک ہے, اگر یہاں مسئلہ تھا تو ہتار ہے, گوادر ہے, اور بہت سے ہیں جہاں کے آپ انویسٹمنٹ کر سکتے تھے اور وہ آپ کا پیسہ جو ہے وہاں رہتا. اچھا, جب آپ خود اپنا پیسہ یا اپنے بچوں کا پیسہ باہر رکھیں گے تو آپ کس منہ سے انویسٹر سے کہہ سکتے ہیں کہ بھیا پاکستان محفوظ جگہ ہے سرمایہ کاری کے لیے, تو پاکستان میں سرمایہ آپ کے پاس آپ کی مورل اتھارٹی زیرو ہو جاتی ہے. میں تمہیں جب تک گڑ کھانے کے لیے نہیں روک سکتا جب تک کہ میں خود گڑ کھانا ترک نہ کروں, ورنہ میری بات کا تم پہ کوئی اثر نہیں ہوگا. اور ٹیکس, آپ کہتے ہیں 1 ملین لوگ ہیں 20 کروڑ میں جو ٹیکس دیتے ہیں, ٹیکس نیٹ بڑھنا چاہیے, کم از کم 3 ملین ہونے چاہیے. اس کا طریقہ تو بھائی یہ ہے کہ آپ ٹھیک ہے ٹیکس دیتے ہیں تو باقی اگر ہائی سلیب بھی ہے ٹیکس کا تو آپ برداشت کریں, پاکستان میں رکھیں سارا سرمایہ, تاکہ کہیں دیکھو میں نے یہاں جتنا بھی ٹیکس ہے میں دیتا ہوں, لہٰذا تمہیں بھی ٹیکس نیٹ میں آنا پڑے گا. یعنی لیڈ بائی آپ تو کم ٹیکس کے چکر میں اگر آف شور کمپنی کھول رہے ہیں جو کہ قطعاً انلیگل نہیں ہے, اس کے باوجود آپ کیوں پھر وہاں لے کے جا رہے ہیں؟ اب دیکھو, اگر کا سوال ہے نا, اگر آپ نے ٹیکس سے بچنے کے لیے, ابھی تو ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ اس کو قائم کرنے کے مقصد کیا تھا. اگر آپ دونوں کی تقریریں ختم ہو گئی ہیں تو میں ایک چھوٹی سی بات کروں. مجھے ایک لمحے کے لیے لگا کہ میں آئس لینڈ میں بیٹھا ہوا ہوں اور ہمارا معاشرہ اب اتنا وسیع ہو گیا ہے کہ کوئی جو ہے نا جوڈیشل کمیشن نہیں قائم ہوا آئس لینڈ میں. سر چھوڑ دینا سر, وہاں پہ لوگ نکل کے آئے, انہوں نے پریشرائز کیا اور وزیر اعظم کو استعفیٰ دینا پڑا. ہمارے ہم ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے جو ہے نا, چلو ڈی چوک چلو, نہیں چوک تو نہیں کہہ رہا نا, لیکن مجھے بتائے نا کہ بھائی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی سیاسی پارٹی نکلے, اگر لوگوں کو ہے they should come out at least lodge their protest. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ جناب آپ جا کر کے بیٹھ جائیں. تو پھر یہ کمپیریزن کیوں ہے کہ آئس لینڈ کے وزیر اعظم نے استعفیٰ دیا ہے تو ہمارا وزیر اعظم نہیں کمپیریزن نہیں کر رہا میں تو, بلکہ چائنا اور سعودی عرب کی تعریف کرنا چاہ رہا ہوں کہ چین کے صدر جی پنگ کے سالے میاں جو ہیں ان کا نام بھی ہے پاناما پیپرز میں, لیکن چینیوں کو اعتماد ہے اپنی قیادت پہ, وہ باہر نہیں نکلیں گے. سعودیوں کا نام بھی ہے رائل فیملی کا پاناما پیپرز میں, لیکن ایک سعودی کو اعتماد ہے اپنی فیملی پہ, اس لیے وہ باہر نہیں نکلیں گے. سب سے اچھا ریاکشن یہاں صرف عمران خان کو تکلیف ہے 20 کروڑ پاکستانیوں میں. سنیں تو سب سے اچھا ریاکشن آیا ہے ولادیمیر پوتن کے جو ہے روس کے سر, ظاہر ہے ان کے اوپر بھی ہے کہ $2 بلین جو ہے نا سائفن آف کیے ہیں تھرو, تو ان کے جب ترجمان سے پوچھا گیا, انہی نے جو انٹرنیشنل کنسورشیم فور انویسٹیگیٹو جرنلسٹ نے سوال پوچھے تو میں جواب دیا کہ جناب آپ کے ان شہد بھرے سوالات کے مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم جواب دے دیں گے, کیونکہ ہم ہمیشہ سے جواب دیتے آئے کہ ہمارے صدر نے کوئی کرپشن نہیں کی, تو یہ ہم کوئی جواب شواب نہیں دیتے, تو جڑا بولے وہی کنڈی کھولے.
تو سر جناب دیکھیں اب یہ یہ basically نہیں I don't agree Break لے لیتے ہیں. دیکھو آپ پوتن اگر آپ agree نہیں کر رہے ہیں یار تم آئس لینڈ کا ایگزامپل لا دو آپ پوتن کا ایگزامپل دے رہے ہو یار کیا ہو گیا تھیوریوں کر رہے ہو نا سازشی تھیوری کہاں ہے میری جان ابھی بریک کے بعد آتے ہیں تو اچھا ساری یہ ممکن نہیں ہے زرار کہ تم پروگرام میں سازشی تھیوری میں دوں گا لیکن ابھی تو نہیں دینا ابھی میں دینی ہے بریک لے